الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ولا تكلني الى نفسي طرفه عين ولا اقل من ذلك اللهم برحمتك اصلح لي شاني كله درود شریف پڑھیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه بعد الممات انك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمير انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول اتى جبرائيل بمرآة بيضاء فيها وقتة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما هذه؟ قال هذه الجمعة فزلت بها أنت وأمتك فالناس لكم فيها تبع اليهود والنصارى ولكم فيها خير وفيها ساعة لا يوافقها مؤمن يدعو الله تعالى بخير إلا أستجيب له وهو عندنا يوم المزيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا جبرائيل ما يوم المزيد؟ قال إن ربك اتخذ في الفردوس واديا عفيها فيه كثب مسك فإذا كان يوم الجمعة أنزل الله ما شاء من ملائكته وهوله منابر من نور عليها مقاعد النبيين وحفت تلك المنابر بمنابر من ذهب مكللة بالياقوت والزبرجد عليها الشهداء والصديقون فجلسوا من ورائهم على تلك الكثب فيقول الله لهم أنا ربكم قد صدقتكم وعدي فاسألوني أعطيكم فيقولون ربنا نسألك رزوانك فيقول قد رزيت عنكم ولكم علي ما تمنيتم ولدي مزيد فهم يحبون يوم الجمعة لما يعطيهم فيه ربهم من الخير وهو اليوم الذي استوى فيه ربكم على العرش وفيه خلق آدم وفيه تقوم الساعة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أنس بن مالك کہتے ہیں کہ جبریل علیہ الصلاۃ والتسلیم تشریف لائے اور ان کے ہاتھ میں ایک شیشہ تھا, اس میں ایک بہت ہی چمکتی سی چیز تھی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس شیشے کے اندر یہ چمکتی ہوئی چیز کیا ہے؟ تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جمعہ کا دن ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور آپ کی امت کے لیے اس دن میں فضیلت رکھا ہے اور لوگ اس دن میں آپ کے یہود و نصارہ تابع ہوں گے اور اس دن میں بہت بھلائی ہے اور اس دن میں ایک گھڑی ہے کہ اس گھڑی میں اس وقت کے اندر مومن جو بھی بھلائی کی دعا مانگتا ہے اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے. اور فرشتے نے کہا جبرائیل علیہ السلام نے کہ یہ ہمارے یہاں
یعنی آخرت میں ہم لوگ جمعے کے دن کو جمعہ کا دن نہیں کہتے، ہم لوگ مزید کہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ یا جبرائیل ما یوم المزید، یہ مزید کا دن کیا ہے؟ تو جبریل علیہ السلام نے تعارف کرایا کہ ان ربک اتخذ فی الفردوس وادیا، کہ اللہ پاک نے جنت الفردوس میں ایک وادی بنائی ہے، افیہ فیہ کتب مسکن، کہ اس میں مسک کے ٹیلے سے زبردست قسم کی خوشبو آتی ہے. جب جمعہ کا دن ہوتا ہے انزل اللہ ما شاء من ملائکته، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو نازل کرتے ہیں جتنا چاہتے ہیں، اور چاروں طرف سے نور کی کرسیاں لگا دی جاتی ہیں جس پر انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کو بیٹھایا جائے گا، اور اس منبر کے چاروں طرف اور سونے کا کام کیا ہوا یاقوت و زبردست کے منبر لگا دیے جائیں گے جس پر شہداء اور صدیقین بیٹھیں گے، اللہ تعالیٰ ہم کو ان میں لے آئے. فجلسوا من ورائهم على تلك الكتب، وہ لوگ اس کے یعنی انبیاء کی کرسی کے پیچھے بیٹھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے فرماتا ہے کہ انا ربکم، میں تمہارا رب ہوں، قد صدقتکم وعدی، میں نے اپنا وعدہ تم لوگوں سے جنت میں لانے کا پورا کر دکھلایا. فاسالونی آتیکم، تم لوگ مجھ سے مانگو، جو مانگو گے میں تم لوگوں کو دوں گا. فیقولون، آپ کیا کہیے گا؟ ربنا نسألوک رضوانک، اے اللہ ہم آپ سے آپ کی خوشی کے طلبگار ہیں. فیقول، اللہ فرمائیں گے قد رضیت عنکم، چلو میں نے تم کو اپنی رضا کا مقام عطا کر دیا، تم نے مانگا میں نے دے دیا. ولکم علی ما تمنیتم، اب تم اور بھی جو مانگو گے وہ سب تم لوگوں کو دوں گا. ولدی مزید، اور میرے علاوہ جو تم مانگتے ہو ان سب سے ہٹ کر کے مزید ہے، ان سب سے ہٹ کے مزید یعنی اور بھی چیز ہے. فہم یحبون یوم الجمعہ، تو اہل جنت جمعے کے دن کو پسند کریں گے. لما یعطیہم فیہ ربہم من الخیر، کیونکہ جمعے ہی کے دن یہ موقع ان کو نصیب ہوگا، یعنی یہ سب بھلائیاں ان کو کب ملیں گی؟ جمعے کے دن. وَهُوَ الْيَوْمُ الَّذِي اسْتَوَى فِيهِ رَبُّكُمْ عَلَى الْعَرْشِ، اور جمعہ ہی کا وہ دن ہے کہ جمعے کے دن اللہ پاک عرش پر مستوی ہوا، اور جمعے ہی کے دن اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. وَفِيهِ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جمعہ ہی کے دن قیامت قائم ہوگی. یہ تو تھا دوستو اس حدیث کا ترجمہ. اب اس ترجمے کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی تشریح بھی سن لیجئے. جمعہ کا دن اسلام میں مسلمانوں کے ہاں عید کے مترادف ہے. جمعہ کا دن مسلمانوں کے ہاں کس کے مترادف ہے؟ جمعہ میں اللہ تعالیٰ نے پانچ خصوصیت رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے جمعہ میں کیا رکھی ہے؟ آدم علیہ السلام کو اس دن پیدا کیا گیا، اسی دن ان کو زمین پہ اتارا گیا. آدم کی پیدائش بھی جمعے کو اور ان کا نزول بھی جمعے کو، اور جمعے ہی کے دن آدم کی وفات ہوئی. جمعے ہی کے دن آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی. اس دن میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اگر بندہ اس میں جو کچھ اللہ سے مانگتا ہے اللہ پاک اس کو عطا کر دیتے ہیں، بشرطے کہ وہ چیز حرام نہ ہو. اور اسی دن میں قیامت برپا ہوگی، اس لیے جمعے کے دن جتنے مقرب فرشتے ہیں آسمان اور زمین میں، اور ہوائیں اور پہاڑ اور سمندر، سب ہی جمعے کے دن سے ڈرتے ہیں کہ کہیں جمعہ کو آج ہی قیامت نہ واقع ہو جائے. آج ہی جمعہ کے دن اور بھی بے شمار خصوصیت ہے. موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے نجات کب ہوئی، اور فرعون کو اللہ نے غرق کب کیا؟ جمعے کے دن. یونس علیہ السلام و تسلیم کی قوم پہ اللہ کا عذاب آ چکا تھا، یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، یہ عذاب کب تلا ان سے؟ یہ بھی جمعے ہی کا دن تھا. تو جمعے کے دن کے لیے یہ خصوصیت ہے. جمعے کے دن کو جمعہ کا دن کیوں کہتے ہیں؟
جمعے کے دن کو جمعہ کا دن کیوں کہتے ہیں؟ جاہلیت عرب میں پہلے اس دن کو کہا جاتا تھا عروبہ، یعنی خیر کا دن اور کھلا ہوا دن. اسلام جب آیا تو اسلام نے اس دن کا کیا نام رکھ دیا؟ جمعے کا دن. حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں ہم پیچھے آئے ہیں، دنیا میں ہم پیچھے آئے ہیں اور قیامت کے روز ہم سب سے آگے ہوں گے، مگر اتنی بات ہے کہ ان کو کتاب ہم سے پہلے دی گئی اور ہم کو ان کے بعد، اور یہ دن یعنی جمعہ کا دن ان کا تھا، دن کا یہود و نصارہ کا. اللہ تعالیٰ نے ان پر عبادت فرض کی تھی، مگر ان کا آپس میں جمعے کے سلسلے میں اختلاف ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے ہم کو ان کی راہ دکھلائی، یعنی ہدایت کی راہ دکھلائی، اور دوسرے لوگ ہمارے پیچھے ہو گئے. اب اس دن کی خیر و بھلائی کس کو مل گئی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مل گئی. اور ہمارے ایک دن کے بعد سنیچر کے دن کو یہود نے منایا، اور اس کے ایک دن کے بعد اتوار کا دن نصارہ نے منایا. اس روایت کو مسلم اور بخاری دونوں نے نقل کیا، اس روایت کو بخاری اور مسلم دونوں نے نقل کیا. جمعے کے دن کی فضیلت کیا ہے دوستو؟ جمعے کے دن کی فضیلت اور جمعے کا ثواب. سنن عربہ میں ہے کہ جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے، ذرا غور سے سنیے، بڑی عجیب روایت، اور سویرے ہی مسجد کی طرف پیدل چل پڑے، گاڑی سے سوار ہو کے نہیں، جمعے کے دن پیدل چل پڑے، لیکن اگر مسجد جمعہ کی دور ہو تو عذر ہے، نہیں پہنچ سکتا ہے تو، اور امام سے قریب ہو کر بیٹھے، خطبے کو کان لگا کر سنے، کوئی لغو بات کام نہ کرے، تو ہر ہر قدم کے بدلے ایک سال بھر کے روزوں کا ثواب. اللہ اکبر، کتنا لیجئے گا جی؟ جمعے کے دن صبح اہتمام سے 10-11 بجے غسل کیا، اچھے کپڑے پہنے، پاؤں پیدل مسجد تک آ گیا، مسجد میں کوئی لغو بات، لڑائی جھگڑا جی، غصم غصی، ابے وہ چپڑا، یہ بھی نہ کہے. ایک آدمی کا موبائل بج رہا ہے، جس کا بج رہا ہے آپ کو ٹینشن کیا ہے؟ عقل مند وہ ہے جو اپنی عبادت کو بچا لے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہے زور سے، تو حضرت عمر اس کو یہ بھی تو کہہ سکتے، ابے چپ کر رہنا یار، آہستہ پڑھ، کہہ سکتے تھے کہ نہیں؟ لیکن حضرت عمر نے یہ نہیں کہا. کیا کہا؟ کنکڑی لی، دیکھو حضرت عمر کی دانائی، کنکڑی لی اور اس کو مارا. جب اس نے عمر کی طرف دیکھا تو عمر نے، دیکھو یہ ہے عقل. ایک آدمی کا موبائل بج رہا ہے، اس کا جمعہ خراب ہو رہا ہے، لیکن آپ نے اس کو اگر ڈانٹ دیا تو اس کا جمعہ تو خراب ہوا موبائل کے چکر میں، اور آپ کا جمعہ خراب ہوا اس کو ڈانٹنے کے چکر میں، تو وہ بھی بے وقوف، ہم بھی بے وقوف. بھائی اس کا موبائل کی وجہ سے جمعہ خراب ہوا، لیکن آپ تو اپنا جمعہ خراب نہ کیجیے. یہ ہے عقل، یہ ہے جس پر لوگوں کو رہا صبر نہیں آتا. ابے بے وقوف کہیں گا مسجد میں موبائل لے کے، کتنی دفعہ اعلان کرتا پھر بھی تم لوگ نہیں سنتا یا بھیلو. یہ سب بھی کچھ، یہ ثواب دیکھو کہ حضور نے فرمایا کہ ہر ہر قدم پر ایک ایک سال کے روزے کا ثواب. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور ایک ایک سال کے پوری پوری رات کے قیام کا ثواب. لو کتنا لوٹ لوگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں، کتنی بڑی فضیلت ہے. بخاری و مسلم میں ہے کہ جو شخص جمعہ کے دن جنابت کے غسل کی طرح غسل کرے، یعنی اہتمام کے ساتھ، یہ نہیں ہے کہ غلط کام کر کے جنابت زبردستی کرے، ہاں یعنی اہتمام کے ساتھ غسل کرے، اور اول ساعت میں مسجد آ جائے، اس نے گویا کہ اللہ کے راستے میں ایک اونٹ جی
جی جی سنو, مسند احمد میں کہ جو شخص جمعے کے دن غسل کرے اور اپنے گھر والوں کے خوشبو ملے اگر ہو, اچھا لباس پہنے پھر مسجد میں آئے اور کچھ نوافل پڑھے اگر جی چاہے, کسی کو تکلیف و ایزا نہ دے, کسی کی گردن تھلانگ کر نہ جائے, نہ کسی بیٹھے ہوئے کو ہٹائے, پھر امام کی جگہ آ جائے اور خطبہ شروع ہو خاموشی سے سنے تو اس کے گناہ جو اس جمعہ سے لے کے دوسرے جمعے تک تھے سب گناہ معاف ہو گئے, سب گناہ اس کے جی اس کے سب گناہ کیا ہو گئے معاف ہو گئے, اس کے سب گناہ معاف ہو گئے. اچھا سنیے, یہ تو تھی جمعے کی فضیلت. کیا تھی یہ؟ جمعے کی فضیلت. جمعے کے دن جب اذان ہو جاتی ہے اس کے بعد اسلام میں خرید و فروخت حرام ہے, حرام. کان کھول کے سنو, اور جمعے کی نماز فرض عین ہے. جمعے کی نماز فرض عین ہے, لکھا ہے فقہا نے کہ اس پر امت کا اجماع ہے, اس پر امت کا اجماع ہے. لکھا ہے کہ قرآن و حدیث اور اجماع علماء کی روشنی میں نماز جمعہ فرض محکم ہے, اس کا منکر کافر ہے. جمعے کا منکر کافر ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. سنیے, جو شخص جمعہ نہ پڑھے کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ اس کے دل پر گمراہی کی مہر لگا دیتے ہیں. یہ نوجوانوں میں بہت ہے, سوتے رہتے ہیں, سستی کاہلی میں پڑے رہتے ہیں. سنیے ذرا, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کے تختوں پر بیٹھے ہوئے یا کھڑے ہوئے فرما رہے تھے کہ جمعوں کو ترک کرنے والے ترک سے باز آ جائیں. جو لوگ جمعہ کی نماز چھوڑ دیتے ہیں وہ اس حرکت سے باز آ جائیں, ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا, پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. پھر وہ کیا ہو جائیں گے؟ غافلوں سے. اس روایت کو امام مسلم نے نقل کیا. سنیے, دوسری روایت میں عبداللہ بن مسعود راوی ہیں کہ کچھ لوگ جمعہ کی نماز میں نہیں آتے تھے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق فرمایا میرا ارادہ ہے کہ اپنی جگہ کسی شخص کو نماز پڑھانے کے لیے مقرر کر کے خود جا کر ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو نماز جمعہ کے لیے نہیں آتے. ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں. اس روایت کو بھی امام مسلم نے نقل کیا ہے. اس روایت کو بھی سنیے, تین جمعے چھوڑنے کی سزا. حضرت ابو جعد صحابی کی روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص تین جمعے حقیر سمجھتے ہوئے ترک کر دے گا اللہ اس کے دل پر چھاپ لگا دے گا. اس کی اب گمراہی کی مہر لگ گئی, چھاپ لگ گئی. اس روایت کو ترمذی, ابو داؤد, امام احمد نے نقل کیا. بغیر عذر کے جمعہ چھوڑ دینا. عبداللہ ابن عمر راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے بغیر عذر کے جمعہ ترک کر دیا اس کو منافق لکھ دیا جاتا ہے. کیا لکھ دیا جاتا ہے؟ اس کتاب میں جس کو نہ مٹایا جائے گا نہ تبدیل کیا جائے گا. اللہ کے پاس جو کتاب ہے اس میں اس کا نام منافق. بعض روایت میں تین جمعوں کا لفظ ہے, بعض روایت میں. دوسری روایت میں آیا کہ جس نے تین جمعے ترک کر دیے اس نے اسلام کو اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا, اسلام کو گویا کہ نکال کے اس نے. حضرت جابر ابن عبداللہ راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس پر جمعہ واجب ہے, اس پر جمعہ واجب ہے, سوائے اس کے کہ بیمار ہو یا مسافر ہو یا عورت ہو یا بچہ ہو. ان لوگوں پہ جمعے کی نماز نہیں ہے. جو لوگ کھیل تماشا, آج کا یہ دور بڑا عجیب ہے, نبی اکرم نے کب فرمایا؟ سنو روایت, جو شخص کھیل تماشا یا تجارت میں مشغول رہ کر جمعہ کی پرواہ نہ کرے گا اللہ کو بھی اس کی کوئی پرواہ نہیں. آج کا دور میں بہت ہوتا ہے, پورے پورے دن کرکٹ کا کھیل ہو رہا ہے اور لوگ جمعے کی نماز چھوڑ رہے ہیں. کھیلنے والے بھی چھوڑ رہے ہیں, کھیلنے والے تو 11 ہوتے ہیں اور دیکھنے والے لاکھوں ہوتے ہیں. اس 11 نے یہی ہے وہ حدیث کا مطلب, قاری صاحب, زلو
وَأَذَلُّ، خود بھی گمراہ ہو گئے لوگوں کو بھی گمراہ کر دیا. جی اللہ اکبر، اللہ بے نیاز ہے اور تعریف تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے، تعریف تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے. اچھا بابا اب سنو ذرا کہ روایت آ گئی کہ جمعے میں ایک ساتھ ہے، وہ ساتھ کب ہے؟ جی جمعے میں ایک ساتھ ہے قبولیت کی، اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ زوال کا وقت شروع ہوتے ہی امام جب تک کہ سلام سے فارغ نہ ہو جائے یہ وقت ہے، ایک قول. دوسرا قول یہ ہے کہ جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، منبر پہ جا کے بیٹھتا ہے، ایک آدمی اذان دیتا ہے، اس بیچ میں جو وقت ہے یہ وقت ہے قبولیت دعا کا، جو دعا مانگی جائے قبول. کتنے قول ہو گئے؟ دو. تیسرا قول ہے کہ خطیب خطبہ دے کے نیچے اترتا ہے، پھر مؤذن اقامت کہتا ہے، تو اقامت کے درمیان اور امام کے اللہ اکبر کہنے کے درمیان جو وقت ہے یہ وقت ہے. سمجھ گئے؟ امام کے اللہ اکبر کہنے کے درمیان. چوتھا قول یہ ہے کہ دو خطبے کے درمیان امام چند لمحے کے لیے بیٹھتا ہے، چند لمحے کے لیے بیٹھتا ہے، یہ وقت قبولیت دعا کا ہے، یہ وقت قبولیت دعا کا ہے. پانچواں قول یہ ہے کہ بعد نماز عصر، بعد نماز عصر اتنی دفعہ جتنی دفعہ میں 14 بار یا 17 بار آیت الکرسی پڑھی جائے اس کے بعد وقت ہوتا ہے. اس لیے اس پر عمل کرنا آسان ہے، 14 بار یا 17 بار آیت الکرسی پڑھ کے، اس میں اسماء اسم اعظم بھی ہے. ایک قول یہ ہے کہ غروب آفتاب سے پہلے، جیسے آج جمعہ کا دن ہے، مغرب کی اذان سے جو پہلے 5 منٹ کا وقت ہوتا ہے یہ قبولیت دعا کا وقت ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ 5-7 قول ہے، یہ سبھی قول صحیح ہے، سبھی قول صحیح ہے. کیسے صحیح ہے؟ کہ کوئی فکس وقت ایک جمعے کا، جیسے اللہ کی طرف سے ہر جمعے کو دونوں خطبے کے درمیان ہی ہو، ایسا ضروری نہیں ہے. بزرگان دین محدثین اعظام اولیاء کبار عارفین باللہ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہر جمعہ کو وقت، یہ بہت صحیح بات ہے، ہر جمعہ کو وقت بدلتا ہے. کسی جمعہ کو تو اتنا لمبا وقت ہو جاتا جس وقت سے اذان اول ہوئی اور امام سلام پھیر دے، کسی دن جب اٹھتا ہے امام خطبے کے لیے وہ وقت ہوتا ہے، کسی دن اقامت اور نماز کے بیچ میں ہوتا ہے، کسی دن اقامت اور اللہ اکبر کے بیچ میں ہوتا ہے، کسی دن بعد نماز عصر ہوتا ہے، اور کسی دن غروب سے پہلے ہوتا ہے. جس طرح کے شب قدر کو اللہ نے ایک رات میں مقید 21, 23, 25, 27, 29 میں جی گھما دیا، اسی طرح اس وقت جمعہ کے بھی اجابت قبولیت کو اللہ پاک کبھی کسی جمعہ کو، کبھی کسی جمعہ کو، کبھی کسی جمعہ کو، مقصود یہ ہوتا ہے تاکہ بندے اس مکمل وقت کے اندر اللہ کی طرف زیادہ سے زیادہ رجوع کر لیں. ایک آدمی اہتمام کرتا ہے تو یہ تمام اوقات کا اہتمام کرے گا، ان وقت ہو گیا کیا، ان تمام اوقات کا کیا کرے گا، اہتمام کرے گا. یہ بات ہو گئی. جمعے کو یوم مشہود بھی کہا گیا ہے، یوم مشہود و شاہد و مشہود. محدثین نے لکھا کہ یوم مشہود کیوں کہا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ فانھا یوم مشہود، مجھ پر جمعے کے دن کثرت سے درود شریف
بھیجا کرو. اس لیے کہ یہ مشہود دن ہے. مشہود کا مطلب یہ ہے کہ درود پڑھنے والے شخص کے پاس اللہ کی طرف سے ملائکت اللہ موجود ہوتے ہیں. ملائکت اللہ موجود ہوتے ہیں جو اس کے درود کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا دیتے ہیں. بقیہ دن میں یہ بات نہیں ہوتی. صرف جمعے کے دن کے درود کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ درود پڑھنے والے کے جسم سے لے کے روضہ رسول تک ایک فرشتوں کی قطار لگ جاتی ہے. کتنا مبارک دن ہے. کیا فرمایا حضور نے؟ اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ. جمعہ کے دن کثرت سے مجھ پر درود شریف بھیجا کرو. لیکن یہ جمعے کی اذان سے پہلے کا وقت ہے. جمعے کی اذان سے پہلے کا وقت ہے کہ اس وقت میں ہر درود پڑھنے والے کے پاس ملائکۃ اللہ مان حاضر ہو جاتے ہیں اور اس کے درود کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے رہتے ہیں. اس لیے حضور نے فرمایا کہ اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ. اکثر الصلاۃ یوم الجمعہ. اس دن کو یوم مزید کہا جاتا ہے. مزید کا ترجمہ کیا ہے دوستو؟ پہلے بھی آپ نے سنا ہوگا. مزید کا ترجمہ ہے اللہ پاک کا دیدار. اللہ پاک کا اہل جنت کو انبیاء علیہ السلام کے لیے لکھا ہے کہ ان کو تو ہر وقت اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. کن کو؟ انبیاء علیہ السلام کو جنت میں ہر وقت اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. دوسرے نمبر پر ہفتے میں کچھ لوگوں کو دو بار ہوگا, پیر کے دن اور جمعے کے دن. کچھ مخصوص ہوں گے اللہ والے. عام مومنین کو, ہم لوگ ہیں, عام مومنین کو اللہ کا دیدار کب ہوگا؟ جمعے کے دن. حدیث کے اندر آیا کہ اللہ پاک پوچھیں گے آپ لوگوں سے, جیسے اس روایت میں بھی آ گیا کہ تم لوگ سوال کرو, مانگو مجھ سے, کیا مانگتے ہو؟ آپ کہیے گا پروردگار عالم ہمیں اب کیا چاہیے, ہم تو جنت کی نعمتوں میں آ گئے ہیں, جہاں چاہتے ہیں جاتے ہیں, جو چاہتے ہیں کھاتے پیتے ہیں. اللہ فرمائیں گے نہیں, یہاں کی سب سے بڑی چیز تم کو ابھی عطا نہیں ہوئی. سب سے بڑی وہ کیا ہے؟ اللہ کا دیدار. 70,000 حجابات ہیں اللہ کے درمیان, اب مخلوق کے درمیان ایک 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 کر کے حجابات ہٹا دیے جائیں گے. تمام اہل جنت یہ کرسیوں پہ بیٹھے ہوں گے. عام مومنین جو سنا دیا گیا آپ کو حدیث میں, اللہ پاک اپنا دیدار اہل جنت کو کرا دیں گے. تو مزید سے مراد کیا ہے جی؟ اللہ پاک کا دیدار. ایک روایت میں آیا, ایک اثر میں آیا کہ ایک شخص اللہ کو دیکھنے کے بعد 70 سال تک ٹکٹکی بانٹ کے دیکھتا رہے گا. تمام دائیں بائیں آگے پیچھے سب سے بے خبر ہوگا, وہ صرف اللہ کو دیکھ رہا ہوگا. اس مہن کے عالم میں اس کے پاس ایک حور آئے گی. مہن کے عالم میں امام احمد نے اس روایت کو نقل کیا, ایک حور آئے گی اور اس کے پیٹھ پر ہاتھ رکھے گا. یہ اس کی طرف دیکھے گا, دیکھنے کے بعد حیران ہو جائے گا. اس کے گال میں اتنی روشنی ہوگی کہ یہ اپنی شکل اس کی گال میں دیکھے گا. کس کے؟ جنت کی حور کے گال میں اپنی شکل دیکھے گا. حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 70 حلہ ہوگا اس کے جسم پہ, 70 عبایا ہوگا, میکسی کہہ لیجئے, فل. اس کے باوجود اتنی حسین خوبصورت ہوگی کہ اس کے ہڈی کا گودا اس کو نظر آئے گا. اس کے ہڈی کا, ہڈی ہے نا, ہڈی کے اندر اخنی ہوتی ہے. وہ کراچی دربار میں آپ جائیے کھانا کھانے تو نہیں بولتا صبح میں پراٹھا اور پایا, نہیں بیٹا دلی میں بولتے نلی, نلی اور پائے, نلی نلی نظر آئے گی. یہ اس سے پوچھے گا تو کون ہے؟
یہ جنتی جو 70 سال تک اللہ کو ٹک ٹکی لگا کے دیکھ رہا تھا اس سے پوچھے گا تو کون ہے؟ اب یہ اپنا تعارف کرائے گی، اب یہ اپنا تعارف کرائے گی کہ تم نے قرآن نہیں پڑھا، اللہ پاک نے جو کہا ہے ولدینا مزید، ولدینا مزید، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا ولدينا مزيد. یہ تم نے نہیں پڑھا قرآن میں تو میں مزید ہوں، یعنی میں کسی چیز کے عوض میں نہیں ہوں، میں گاڈ گفٹ ہوں، اللہ نے تیرے لیے مجھے گفٹ بنا کر کے بھیجا، میں تحفہ ہوں پروردگار عالم کی طرف سے جو تیرے پاس آیا. حدیث میں کہ اس میں اتنی چمک اور روشنی ہوگی کہ اس کی روشنی سے پوری جنت منور ہو جائے گی، اتنا حسن ہوگا ان کے اندر. اللہ پاک ہم کو اپنے فضل سے، اپنے فضل سے لے جائے. تو فرشتوں کے نزدیک جمعہ کا دن کیا ہے؟ یوم المزید، یوم المزید. اس لیے اس دن میں آپ لوگوں کو ایک عمل بہت کرنا ہے. آج میں نے بتایا اپنی مسجد میں ساتھیوں کو، آپ کو بھی کئی بار بتایا ہے. کیا کیا؟ واہ بھیا واہ. جمعے کے دن دوستو، آج تک آپ نے سب کو وقت دیا، بیوی کو دیا، بچے کو دیا، دوست کو دیا، تاجر کو دیا، آپ کا کوئی باہر سے تاجر آتا ہے اس کے لیے ہوٹل میں ٹائم دیا، لیکن سچی سچی بتاؤ اپنے نبی کو بھی کبھی ٹائم دیا؟ میں بولی بھیا یہ شرمندہ نہیں کر رہا، میں اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں، اپنے نبی کو وقت دیا؟ جی تو دیجئے گا آج کے بعد، آج کے بعد جو ماضی میں ہو گیا اللہ معاف کر دے، ہم کو بھی کرے آپ کو بھی کرے. ہر جمعہ کو، ہر جمعہ کو جمعے کی اذان سے کم آدھا گھنٹہ پہلے مسجد میں ضرور آ جاؤ. جی دو رکعت تحیت المسجد پڑھو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر محبت کے ساتھ درود شریف بھیجو، درود شریف بھیجو. اور یہ سوچو کہ میں نہیں بھیج رہا ہوں، اللہ پاک بھیج رہے ہیں. میں نے پہلے بتایا آپ لوگوں کو، یاد ہے نا میری تقریر؟ تم کو تو میاں صاحب یاد ہے، آپ لوگوں کو یاد ہے؟ آپ میں سے کون درود بھیجتا ہے؟ جی بولیے نا بھیا. ٹائم ہو گیا کیا؟ 5 منٹ دے دو مجھے. آپ میں سے کوئی بھی سرکار دو جہاں کو درود نہیں بھیجتا، میں بھی نہیں بھیجتا. ہم پڑھتے ہیں اللہم صل علی محمد. ارے بھائی نماز میں یہی درود پڑھتے ہو نا بھیا، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو یہ درود آپ نے بھیجا؟ دیکھو بہت باریک مسئلہ ہے یہ. آج میں نے مسجد میں اپنی ہر سال میں ایک دفعہ ضرور ریوائز کرتا ہوں. کوئی بھی امتی رسول کو درود نہیں بھیجتا، ہم درخواست کرتے ہیں کس کو؟ اللہم اے اللہ صلی علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج دیجئے. تو آپ نے بھیجا یا اللہ نے بھیجا؟ کیوں؟ سیدھی سیدھی سمجھو، ہم ہیں ناپاک اور محمد ہے پاک صلی اللہ علیہ وسلم. ناپاک پاک کو سلام بھی نہیں کرنے کی قدرت رکھتا. اردو میں بولتے ہیں یہ منہ مسور کی دال، تم کون ہوتے ہو میرے نبی کو سلام کرنے والے؟ تم کون ہوتے ہو میرے نبی کو رحمت کی بات کرنے والے؟ اس لیے اللہ نے کہا ان کا بڑا اونچا مقام ہے. کن کا؟ کن کا؟ آقا کا مقام بڑا اونچا ہے، تم ان کے مقام کو نہیں سمجھ سکتے. اولیاء ہو تو نہیں سمجھو گے،
غوث نے تم نہیں سمجھو گے، ابدال ہو تو نہیں سمجھو گے، تم ہو کون؟ محمد کے مقام کو رب محمد جانتا. کہ کیا کہا تعلیم دی؟ اللہم صلی علی محمد. اے اللہ میں تو بڑا ناپاک ہوں، وہ بڑے پاک ہیں، اللہ پاک آپ بھی پاک ہیں، تو میری طرف سے میرے ناپاک رحمت جو میں درخواست کر رہا ہوں محمد کی شان کے مناسب، اے اللہ آپ ٹرانسفر کر دیجئے. اللہ آپ کی دعا کو سن لیتے ہیں، التجا کو سنتے ہیں، ان کے مقام کے مناسب اپنی طرف سے درود کو محمد پہ نازل کر دیتے ہیں اور کامل مکمل آپ کے کھاتا میں لکھ دیتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ پھر تفصیل کسی دن دوسرے دن. کامل مکمل. اور سنو، میں نے کبھی بتایا تھا کہ مولانا محمد علی منگیری نے اپنے مرشد کو کہا تھا اتنا درود پڑھتا ہوں تو ڈانٹا ہوں، کہا چپ، تو درود کون پڑھنے والا ہو گیا؟ کہا سنو، محمد کا احسان، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا احسان نہیں لیتے، کسی کا احسان نہیں لیا سوائے ابو بکر کو، کہا کہ بھائی سب کا میں نے چکا دیا، تیرا نہیں ہوا. تم ایک دفعہ کہتے ہو اللہم صلی علی محمد، اللہ بھی بڑا ہے، اللہ یہ کہتا ہے کہ تو میرے محمد کو درود بھیج رہا ہے کامل، میں لکھ رہا ہوں، لیکن تو کہے گا نا میں نے اتنا درود پڑھا، تو سن، من صلی علی واحدتا صلی اللہ علیہ اشرا، تو نے ایک دفعہ کہا اللہم صلی علی محمد، تو تیری طرف سے اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل کی اور اس کے جواب میں تیرے اوپر 10 رحمت نازل کر دی. تو یہ بتا کہ محمد کا احسان ہوا تم پر کہ تمہارا احسان ہوا محمد پر؟ بولو بولو، ان پر تمہارا احسان اللہ نے نہیں رہنے دیا. کہا تم ایک دفعہ کہتے ہو اللہم صلی علی محمد تو اللہ 10 دے دیتے ہیں آپ کو، تو تم پر احسان کر دیا محمد نے یا تم نے احسان کیا محمد پر؟ بولو. کیا بات واللہ نے کی ہے. واللہ علامہ سخاوی نے قول البدی میں لکھا، یہیں سے لے گیا وہ کتاب میں خرید کے، یہاں پر ایک کتاب کی دکان تھی پہلے قاری صاحب کے، پڑھ کر کے حیران ہو گیا میں کہ اللہ نے کیا نقطہ بتایا ہے. تو اس لیے دوستو، ہر جمعہ کو، ہر جمعہ کو، آج کے بعد ٹائم نکالو، ہر جمعہ کو بیفور مسجد میں آدھا گھنٹہ آؤ، کسی سے بات مات مت کرو، سرکار دو جہاں پر صلاۃ السلام کی ڈالی پیش کیا کرو اور مزے لیا کرو کہ میرے درمیان ستار بھائی اور روزے کے درمیان اس وقت ہزاروں فرشتوں کی قطار لگ گئی ہے، تو کتنا مبارک ہے وہ انسان جس کی زبان سے درود نکلا اور فرشتے قطار میں لگ گئے، محمد کے پاس تذکرہ ہو رہا ہے اور اللہ کی طرف سے نقدہ نقدی ایک کے بدلے 10 مل رہا ہے. کوشش کیجئے گا نا. جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ بحمدی، سبحان اللہ العظیم، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک. یا اللہ معاف کر دیجئے، درگزر کر دیجئے، فضل کر دیجئے، کرم کر دیجئے، عافیت کا معاملہ کر دیجئے. میرے اللہ محض اپنے فضل سے کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے دیجئے، اخلاص کی لازوال دولت عطا کر دیجئے، ریا سے، سمعا سے، عجب سے، کبر سے، غرور سے، بڑا بننے کے جذبے سے داخل اور ظاہر میں ہماری حفاظت کر لیجئے. اے اللہ ہماری مجلس کو قبول کر لیجئے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.